टॉग ये वो गाड़ी है जो तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दवान ने पाकिस्तान के दौरे पर वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ और सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी को तोहफे में दी है। आसिफ अली जरदारी की जानिब से यह तोहफा उनकी साहबजादी और पाकिस्तान में खातून अव्वल करार दी गई आसिफा भुट्टो जरदारी ने वसूल किया और उनके साथ बैठकर इसको चलाया भी। जबकि यही नजारा हमने देखा शहबाज शरीफ का भी, जिन्होंने तुर्क सदर के साथ बैठकर गाड़ी को चलाकर देखा। पाकिस्तान में ये गाड़ी इस वक्त डिस्कस हो रही है कि ये गाड़ी क्या है, इसके फीचर्स क्या हैं, गाड़ी की मालियत क्या है, और अगर ये एक टर्किश ब्रांड है तो बतौर टर्किश ब्रांड ये गाड़ी कितनी अच्छी, कितनी मजबूत, कितने सेफ्टी फीचर्स वाली है, और इस गाड़ी की कीमत क्या है, इसकी टेक्नोलॉजी क्या है, ये इस वक्त पाकिस्तान में सोशल मीडिया पर डिस्कस किया जा रहा है। ये इलेक्ट्रिक गाड़ी है जो तोहफे में दी गई है शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी को। जब वजीर आजम हाउस में मुलाकात हुई वजीर आजम शहबाज शरीफ से, तो शहबाज शरीफ ने रजब तैयब अर्दवान के साथ मिलकर गाड़ी चलाई। बाद में अर्दवान ने ऐवान सदर में आसिफ अली जरदारी को भी गाड़ी का तोहफा पेश किया। आसिफा भुट्टो जरदारी ने गाड़ी चलाई। दोनों जगहों पर रजब तैयब अर्दवान खुद बैठे हुए थे और दोनों रहनुमाओं ने इस तोहफे पर तुर्क सदर का शुक्रिया अदा किया। अब ये गाड़ी है क्या, ये ब्रांड है क्या? टॉग तुर्की की पहली कौमी इलेक्ट्रिक कार साज कंपनी है। ये बनी थी साल 2018 में। 5 तुर्क कंपनीज के इश्तिराक से बनी। कंपनी ने पहला मॉडल दिया T10X SUV। ये साल 2022 में तैयार किया गया था, और इस मॉडल के हवाले से जो जर्मन जरीदे हैं, यानी कारों की टेक्नोलॉजी के हवाले से BMW वहां से है, मर्सिडीज वहां से है, वॉल्वो वहां से है, तो सरबराही है जर्मन टेक्नोलॉजी की कार बनाने वालों में। तो उनकी जानिब से जो रेटिंग की गई है उस रेटिंग के मुताबिक भी ये एक अच्छी कार करार दी जाती है। रजब तैयब अर्दवान जहां भी जाते हैं इस कार का तोहफा देते हैं। अनवर इब्राहिम को ये कार तोहफे में दी। मोहम्मद बिन सलमान को ये कार तोहफे में दी। मोहम्मद बिन जैद अन नहयान को ये कार तोहफे में दी। अब पाकिस्तान के दौरे पर आए तो अपने साथ तैयारी में ये गाड़ियां लेकर आए, और ये गाड़ियां यहां पर तोहफे में दी गई हैं। अब T10X ये जो गाड़ी तोहफे में दी गई है, इसकी रेंज 523 किलोमीटर है। ये एक अच्छी रेंज है इलेक्ट्रिक गाड़ी के हिसाब से। ये 52.4 किलोवाट पर आवर और 88.5 किलोवाट पर आवर इसकी बैटरी के ऑप्शंस में दस्तयाब है। ये गाड़ी 180 किलोवाट डीसी चार्जर की मदद से 20 से 80% तक बैटरी 28 मिनट में चार्ज कर देती है। इसके अलावा जो गाड़ी का रियर व्हील ड्राइव सिस्टम है वो 0 से 100 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार तक ये 7.4 सेकंड में अचीव कर लेता है, और इसका 218 हॉर्स पावर फराहम करता है। अब T10X इसकी जो फीचर्स हैं, स्पेसिफिकेशंस हैं, उसकी एक खुसूसियत इसकी जदीद कनेक्टिविटी है। हर जगह आप इंटरनेट से मुंसलिक रहते हैं इस गाड़ी में। गाड़ी में H2H डिस्प्ले मौजूद है। ड्राइवर्स और पैसेंजर्स इन सब के लिए मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस है। इसके अलावा इस गाड़ी में जो फ्रंट सीट्स हैं वो मेमोरी फ्रंट सीट्स हैं। वायरलेस चार्जिंग इसमें है। फ्रंट और रेयर सीट्स के लिए इसमें हीटिंग सीट्स जैसी खुसूसियात भी हैं। अब जो सेफ्टी फीचर्स हैं उनके हवाले से बताया जाता है कि ये बहुत मजबूत और महफूज गाड़ी है। इस गाड़ी का बैलेंस बेहतर है। 7 अदद एयर बैग्स इसमें मौजूद हैं। ये यूरोपियन यूनियन का 5 स्टार सेफ्टी रेटिंग सिस्टम है, उसके मयार पर यह गाड़ी पूरा उतरती है। टॉग 10X ये तुर्की का एक बढ़ता हुआ जो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल इंफ्रास्ट्रक्चर है उससे भी मुंसलिक है। इसमें टर्गो नेटवर्क के तहत तुर्की के 81 शहरों में 700 से ज्यादा चार्जिंग पॉइंट्स शामिल हैं। साथ ही ट्रूमोर एप्लीकेशन है,
یہ صارفین کو راستوں کی منصوبہ بندی، نیویگیشن، اس کے ساتھ ساتھ الیکٹرانک پیمنٹ اور لائلٹی پوائنٹس الیکٹرانک پیمنٹ کے بعد ارن کرنے کی سہولت بھی یہ دیتی ہے۔ پاکستان میں حکومت یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ حکومت جو الیکٹرانک وہیکلز ہیں ان کو لانے پر کام کر رہی ہے، اپنی آٹوموبائل پالیسی چینج کر رہی ہے، اور جلد ہم پاکستان میں 30% گاڑیوں کو الیکٹرانک پر لے آئیں گے، یہ کہا جا رہا ہے حکومت کی جانب سے۔ لیکن اگر ہم بڑے بڑے شہروں میں بھی انفراسٹرکچر کی بات کریں تو کراچی میں 2 مالز میں اور اس کے علاوہ پورے شہر میں 2 پوائنٹس پر آپ کے پاس اس وقت الیکٹرانک وہیکلز کی چارجنگ کا سسٹم ہے۔ باقی یہ سسٹم ہمارے ہاں اچھا نہیں ہے، اور ہمارے ہاں جس طرح کی بجلی کی فراہمی کی صورتحال ہے اس میں بھی لوگ زیادہ انکریج نہیں ہوتے کہ وہ الیکٹرانک وہیکل خریدیں۔ چھوٹی گاڑیاں البتہ لوگ ضرور خرید رہے ہیں کیونکہ اس میں فیول ایفیشنسی کا ایک پہلو ہے، بچت ہوتی ہے، لوگ چھوٹی گاڑیاں الیکٹرانک خرید رہے ہیں۔ اب آپ کو یاد ہوگا عمران خان صاحب کو مہاتیر محمد نے پروٹون X70 گفٹ کی تھی۔ یہ پروٹون X70 ملائیشیا کے وزیر اعظم اس وقت کے مہاتیر محمد، انہوں نے اس لیے گفٹ کی تھی کہ پروٹون ملیشین برانڈ ہے، اور یہ مہاتیر محمد صاحب کی جانب سے بھی ایک پالیسی تھی، ایک تشہیری مہم جیسی پالیسی، جس طرح سے رجب طیب اردوان کرتے ہیں کہ سب کو یہ گاڑی تحفے میں دیتے ہیں، اسی طرح سے مہاتیر محمد یہ گاڑی سب کو تحفے میں دیتے تھے۔ اب یہ جو گاڑی عمران خان صاحب کو دی گئی تھی X70، یہ عمران خان صاحب کو جب دی گئی تو اس وقت بتایا جا رہا تھا کہ ملیشین کرنسی کو جب پاکستانی روپیز میں کنورٹ کیا جائے تو اس وقت ملیشین کرنسی میں اس گاڑی کی قیمت بنتی تھی تقریباً 46 لاکھ روپے، جو عمران خان صاحب کو گفٹ کی گئی تھی۔ لیکن اس کے بعد ہوا یہ کہ پروٹون X70 یہ پاکستان میں پھر ہمیں سڑکوں پر کیوں نظر آتی ہے کہ مہاتیر محمد نے صرف یہ نہیں کیا تھا، عمران خان کی کامیابی یہ تھی کہ ان گاڑیوں کی پاکستان میں جو اسمبلی ہے، جو ان کو پاکستان میں تیار کرنا ہے، اس کا یونٹ لگا، اس کی فیکٹری لگی، اور کراچی میں یہ یونٹ لگ گیا، اور اس کے بعد اب پورے ملک میں آپ کو پروٹون X70 گاڑیاں نظر آتی ہیں۔ ہماری مارکیٹ میں پروٹون X70 کی جو قیمت ہے اس کی اگر بات کریں تو یہ ہماری مارکیٹ میں مل جاتی ہے 88 لاکھ روپے سے 93 لاکھ روپے تک کے 2 ویریئنٹس میں۔ یہ عمران خان صاحب کی حکومت کی کامیابی تھی۔ اب کیا یہ بھی ہوگا کہ ٹاک جو نہ صرف تحفے میں مل گئی ہے، وہ ہمارے ہاں آ بھی جائے، ان کا ہمارے ہاں کارخانہ بھی لگ جائے، اور اس کارخانے کے لگنے سے پاکستان میں سرمایہ کاری آئے، لوگوں کو روزگار ملے، یہ گاڑی ہماری مارکیٹ میں آئے، اور ہماری مارکیٹ میں جو گزشتہ کچھ عرصے میں نئی گاڑیاں آئی ہیں ان کے آنے سے مسابقت کی فضا پیدا ہوئی ہے، کمپٹیشن پیدا ہوا ہے، تو اس کمپٹیشن میں ایک اور گاڑی آ جائے، کیا یہ بھی ہوگا کہ پاکستان کو بھی فائدہ ہو؟ یہ دیکھنے کی چیز ہے۔ یہاں یہ بات یاد رکھیے گا کہ گاڑی جو زرداری صاحب کو ملی ہے، شہباز شریف صاحب کو ملی ہے، بالکل اسی طرح توشہ خانہ میں چلی جائے گی، اور وہاں سے یہ سرکاری گاڑیوں کے پول میں چلی جائے گی، جس طرح عمران خان صاحب کو ملنے والی پروٹون گاڑی چلی گئی تھی سرکاری گاڑیوں کے پول میں، کیونکہ یہ قانون ہے۔ ہاں، ایک بار یہ قانون بدل کے یوسف رضا گیلانی نے مہلت فراہم کی تھی میاں نواز شریف کو، آصف علی زرداری کو، کہ ان کو جو گاڑیاں تحفے میں ملی تھیں وہ چاہیں تو وہ خرید لیں۔ خلاف قانون تھا یہ کام، لیکن یہ ہو گیا تھا۔ یہی کام مریم نواز شریف کے لیے بھی ہوا تھا، اور ایک گاڑی جو ان کو بھی تحفے میں ملی تھی انہوں نے خرید لی تھی، حالانکہ یہ قانون کے مطابق نہیں ہو سکتا تھا۔ منصور علی خان کے پروگرام کا لیکڈ حصہ، جس میں مریم نواز جو ہیں وہ بار بار کہتی تھی کیمرہ بند کریں، کیمرہ بند کریں، اس میں اس گاڑی کے حوالے سے بات ہوئی تھی، اور مریم نواز شریف صاحبہ نے کہا تھا کہ مجھے چیک کرنا پڑے گا، اس کے فیکٹس میرے پاس نہیں ہیں۔ تو یہ گاڑیاں جاتی ہیں توشہ خانہ میں، اور یہ جو گاڑیاں تحفے میں ملی ہیں آصف علی زرداری کو، شہباز شریف کو، یہ بھی سرکاری گاڑیوں کے پول میں چلی جائیں گی۔ ٹاگ TX کی قیمت کی بات کی جائے تو یہ ڈالرز میں اس وقت $50,000 ہے اسٹینڈرڈ رینج ماڈل کے لیے، یعنی گاڑی چارج ہونے کے بعد جب اسٹینڈرڈ رینج ماڈل ہے اس میں آپ کو پڑتی ہے $50,000 کی، پاکستانی کرنسی میں تقریباً کچھ 1.5 کروڑ روپیہ، اور اس پر جب ٹیکسز لگیں گے تو اس کی قیمت بڑھ جائے گی۔ اور اگر بات کی جائے اس کے لانگ رینج ماڈل کی، چارج ہونے کے بعد دور تک چلے گی گاڑی، تو وہ گاڑی ہے $64,000 کی، پاکستانی کرنسی میں تقریباً کچھ 1.25 کروڑ روپیہ، اور اس پر بھی جب ٹیکس وغیرہ لگے گا تو یہ 3 کروڑ پلس کی گاڑی پاکستانی کرنسی میں بن سکتی ہے۔